السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. آپ سب کو قرآن عربک آن لائن کورس میں خوش آمدید. اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق کے ساتھ آج ہم قرآن عربی کا سبق نمبر 6 پڑھیں گے. میں ہوں عبد الرحمن حفیظ اسلام آباد سے. کوئی بھی لفظ ہم بولتے ہیں جب یا بمعنی لفظ ہوتا ہے جیسے کلمہ، یا بے معنی لفظ ہوتا ہے جس کو کہتے ہیں مہمل، اس کے کوئی بات نہیں یا اس کا کوئی مقصد نہیں ہوتا، ایسے ہی ہمارے زبان پہ آ جاتا ہے تو اس سے متعلق ہماری کوئی بات نہیں ہے. جو لفظ ہم بولتے ہیں اس کا معنی ہوتا ہے نا، اس کے آگے پھر اس کو کلمہ کہتے ہیں، جملہ. اس کی تین صورتیں ہوتی ہیں، اسم، فعل، حرف. اسم نام، فعل کام، حرف ان دونوں کو ملانے کا کام. اب دیکھیے ہم نے جو آیات بینات پڑھی ہیں تو حروف جو ہیں نا وہ بہت کم ہوتے ہیں، حروف بہت کم ہوتے ہیں، ان سے زیادہ ہوتے ہیں افعال، فعل کی جمع افعال. ان سے زیادہ استعمال ہوتا ہے اسماء کا، اسم کی جمع اسماء. سب سے کم ہوتے ہیں حروف، پھر افعال، پھر اسماء. یہ فرق بہت اچھے سے یاد رکھیے گا. اسم کی جمع اسماء، فعل کی جمع افعال، حرف کی جمع حروف. حروف بہت کم اور فعل اس سے زیادہ اور اسم اس سے بھی زیادہ. اس کا مطلب یہ کہ ہمیں یہ پہچان ہونی چاہیے، اور یہ پہچان انتہائی آسان ہے. آپ کو ایک مزے کی بات بتاتا ہوں، سب سے زیادہ جو مشکل پہچان ہوتی ہے وہ فعل کی ہوتی ہے. تو آپ نے اندازہ لگا لیا کہ کتنی آسان ہے. میں نے آپ کو یہ والی پکچر دکھانے سے پہلے ہی فیل پڑھایا تاکہ آپ کو اندازہ ہی نہ ہو کہ کتنا مشکل تھا. جب آپ کو فیل کی انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کر سکتے ہیں اسم کو بھی اور حرف کو بھی. تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں کہ اسم فعل حرف کا استعمال کتنا ہے. یعنی ان آیات میں اسم اور فعل کی پہچان آپ دیکھیں. دیکھیے اننا حرف ہے، الذین ضمیر ہے، اسم موصول کہتے ہیں اس کو. کفروا فعل، سواء اسم، علا حرف، ہم ضمیر، ا حرف، اندرتا فعل، ہم ضمیر، ام حرف، لم حرف، تنذر فعل، ہم ضمیر، لا کیا ہے حرف، اور یؤمنون فعل. خاتمہ فعل ماضی، اللہ لفظ اسم جلالہ، علا حرف، قلوب اسم، ہم ضمیر، ٹھیک ہے، ہم قلوب ناؤن، ہم پروناؤن، و حرف، علا حرف، سمع اسم، ہم ضمیر، و حرف، علا حرف، ابصار اسم، بصر کی جمع، ہم ضمیر، غشاوہ اسم، و حرف، لا حرف، ہم ضمیر، عذاب عظیم دونوں اسم. یہ دیکھیے، وَمِن دونوں حرف، الناس لوگ یہ اسم ہے، من یہ اسم موصول ہے، اسم کہتے ہیں اس کو بھی، یقول فعل ہے، آمنا فعل، بی حرف، لفظ اللہ، لفظ جلالہ اسم، وا اور بی حروف، الیوم الآخر دونوں اسم، وما هم اور یہ تینوں حروف، وما هم حروف، هم ضمیر، ب
بی حرف مؤمنین اسم. اب آپ دیکھئے فعل ماضی ہم نے پڑھ لیا تھا، آسان طریقہ ہے کفر کفر کفرتا کفر کفر تو کفر، سمیع سمیعو سمعتا سمعتو سمعتو سمعنا، باقی آپ دیکھ لیں. اچھا فعل ماضی آج ہم نے میرے پہلے رکھا ہے، لیکن فعل مضارع ہم نے بعد میں رکھا ہے. کیوں؟ اس کی بھی ایک اس کا بھی ایک اس کی بھی ایک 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 کیا کہتے ہیں نا، اس کا بھی ایک گر رہے گا. پہلے فعل مضارع پڑھاتے ہیں جو تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے، وہ آپ کو آسان لگ گیا تو فعل ماضی بہت زیادہ آسان ہو گیا. فعل ماضی سے مضارع بنتا ہے، یہ بات یاد رکھیے گا. ماضی پہلے ہوتا ہے پھر پریزنٹ اور فیوچر ہوتا ہے نا، پریزنٹ اور فیوچر کو فعل مضارع کہتے ہیں. ماضی پہنے ہوتا ہے، ماضی پہنے پڑھنا چاہیے تھا، لیکن تھوڑا سا آسانی پیدا کرنے کے لیے کیا جاتا ہے تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے. فعل ماضی کا جو سب سے پہلا حرف ہوتا ہے نا کفرا یا سمیع ضرب، اس کو کہتے ہیں روٹ ورڈ، اوریجنل اور اصل یہ لفظ ہوتا ہے. اس سے پھر آگے جمع لگائیں گے تو واو آ جائے گا، مخاطب کریں گے یعنی سیکنڈ فارم کریں گے تو تا آ جائے گا، تم آ جائے گا، فرسٹ فارم کریں گے تو اور نہ آ جائے گا. یہ فرق پڑا ہے دوسرے سیغوں میں جا کر. اب یہاں سے اگر آپ نے بنانا ہو نا فعل مضارع تو کفارہ نہیں بدلے گا، اس کے شروع میں آ جائے گی کیا یا، جیسے آپ دیکھیں تھا نا ضربہ تھا، آپ دیکھیں یا ضربو، تو ضربہ کے چیز میں شروع میں یا لگا دے بس، شروع یا تا، پہلے دو سیگوں میں یا، دوسرے میں تا، اور تیس پانچویں میں ا، اور چھٹے میں نا، سب میں یہی چلے گا. یعنی سابقہ لاحقہ، مضارعے میں سابقہ چلے گا شروع میں اور ماضی میں لاحقہ چلے گا. مضارعے میں پری فکس چلے گا اور ماضی میں سفکس چلے گا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.